अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अनमोल शिराज। मेरे साथ आज मौजूद है रुकन सूबाई असेंबली और अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबाद साहब। डॉक्टर साहब, अपोजिशन का बहुत सख्त इसी तरीके से रद्द अमल आ रहा है बजट को लेके। क्या वाकई बजट इतना खराब है? एग्जैक्टली वाकई खराब है। वाकई खराब किस तरह नहीं है? मैं आपको एक चीज बताओ कि अभी इसने जो बजट में रखे है, जो एडीपी है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, जो डेवलपमेंटल बजट है, उसने रिफ्लेक्ट किया है 524 बिलियन। इसके पास जो एग्जिस्टिंग स्कीम्स थी वो थी 1500 से ऊपर, जो ऑनगोइंग है। अभी इसने 1200 से ऊपर और स्कीमें डाली। मैं जो तकरीर कर रहा था, मैंने फिगर मेंशन किए उसमें कि जो ऑनगोइंग स्कीम है उनके लिए इनको जो पैसा रिक्वायर्ड है वो है 2.4 ट्रिलियन। इनका टोटल जो एडीपी है डेवलपमेंटल बजट वो 524 है। सिर्फ ऑनगोइंग को कंप्लीट करने के लिए इनको रिक्वायर्ड है 2.4 ट्रिलियन। अभी 1200 जो और डाले हैं तो वो किस तरह से अजीब व गरीब स्कीम है। इस तरह ये जो स्कीम है, प्रपोज बजट है 50 करोड़, एलोकेशन उधर रखी है 10,000 रुपये। ऐसे ही तो खुद कैलकुलेट करें ये थ्रू फॉरवर्ड कहाँ तक जाएगी। मैंने ये कहा मुजम्मिल को कि आप तो यार सिंध से आए हो, आपकी ड्यूटी खत्म होकर आप वापस जाएंगे, लेकिन स्टोन एज में हम जाएंगे। जो 13 साल आप लोगों ने बिगाड़ किए, तो जो ये बजट खुदा ना करे कि इम्प्लीमेंट हो, अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाता है तो मजीद 2 डिकेड्स आप डेवलपमेंट नहीं देखोगी सुबह। मतलब वाकई खराब है ये बजट। वाकई खराब है। मैं तो वैसे हवा में तीर नहीं मारता, मैं तो उसके फिगर्स जो है वो मैंने रीड आउट किए कि ये चीजें हुकूमत ने इसी तरीके से 800 अरब रुपए से ज्यादा तरक्याती मंसूबों में भी डाली है। तो अवाम ये जानना चाहती है कि क्या ये मंसूबे जो है मुकम्मल होंगे या ये अपनी इनकी सियासत की नजर हो जाएंगे? ये जस्ट सियासी ऐलानात है। ये कोई जो मंसूबा लोग बनाते हैं उसकी कोई फिजिबिलिटी स्टडी होती है, उसके लिए कोई PC1 बनता है, उसके लिए लोग ये देखते हैं कि ये जो मंसूबा है इससे कितने लोग कैटर होंगे, चाहे हेल्थ का हो, चाहे एजुकेशन हो, चाहे वाटसन हो, चाहे कम्युनिकेशन हो। ये हवा में ये अंडर प्रेशर आकर उसके MPAs गए हैं, अपना फाइल दिया है, उसने कहा डाल दो। उस दिन मैंने तकरीर में यही भी कहा कि कुछ MPAs है बेचारे, उनको पता भी नहीं है। उसने अपनी तस्वीर लगाई है कि इतने मंसूबे हम लेकर आए, तो जो प्रपोज फिगर है वो उसने लिखी है, लेकिन जो एलोकेशन है वो उसको पता ही नहीं है कि वो क्या है। तो जो एलोकेशन पर आप जाए तो अगर किसी ने लिखा है 1 अरब के मंसूबे, एलोकेशन उसमें है 1 लाख, इसे किस तरफ हम जा रहे हैं? तबाही है। तबाही के अलावा कुछ नहीं है। अभी आपका जो डेट है सर्विसिंग, उसके पर एनम अभी जो इसने खुद प्रपोज किया है इसके डॉक्यूमेंट्स में 71 बिलियन ये डेट पे करेंगे। 71 बिलियन में 45 बिलियन एक्चुअल है और 26 बिलियन जो है वो सूद है, इंटरेस्ट जो हमने कर्जे लिए वो पे करेंगे। तो आपके जितने भी डिपार्टमेंट है, इधर जितने भी मिनिस्ट्री है, सबसे बड़ा पोर्टफोलियो उठाल है उसका 71 बिलियन बजट नहीं जो हम डेट पे करेंगे। जो तबाही ये लेकर आए, जो इनका जो कह रहे थे विजनरी विजनरी विजनरी, तो ये विजन 13 साल किसी जाहिल को भी मिल जाते हैं। तो आपके सूबे में जितनी पोटेंशियल है, ये उस दिन मैं तकरीर कर रहा था, मुझे एक बात याद आ गई। स्वात में एक ज़िमनी इलेक्शन में मैं कैंपेन कर रहा था, ये इमरान भी आया था। इसने उधर कहा था कि मैं इधर इतनी पोटेंशियल 350 डैम बनाऊंगा। सही। तो मैंने ये कहा कि पोटेंशियल तो है, एडमिट कि यहाँ वाटर रिसोर्सेज है, उससे इतनी बिजली हम बना सकते हैं कि पूरे पाकिस्तान को हम दे सकते हैं, पूरे मुल्क को। आपके मिनरल में इतनी पोटेंशियल है कि हम पूरे मुल्क को खड़ा कर सकते हैं। जबरदस्त। आपके टूरिज्म में इतना पोटेंशियल है कि पूरे पाकिस्तान को हम चला सकते हैं। लेकिन टूरिज्म के अब जाने के लिए रास्ता चाहिए, वो हमने बना ही नहीं है। ऐसे ही है। पीने के लिए पानी चाहिए, वही फैसिलिटी है नहीं। खाने के लिए खाना चाहिए, रहने के लिए होटल चाहिए, तो इस पर तो किसी ने फोकस ही नहीं किया।
اس نے صرف اس پر فوکس کیا ہے کہ کس طرح لوگوں کو بیوقوف بناؤ اور کس طرح ایک کام ضرور ہوا ہے جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہزار پتی سے ارب پتی لوگ بن گئے لیکن صوبہ برباد ہوئی. خیر کتنے ایم پی ایس کے نام تو ہم بھی جانتے ہیں پی ٹی آئی میں جو کہ راتوں رات بہت اوپر تک چلے گئے. ڈاکٹر صاحب آخر میں یہ بتائیں کہ وزیر صاحب نے ثوابدیدی گرانٹ بہت زیادہ دیا ہے, غیر معمولی اس میں اضافہ ہوا ہے, جبکہ ہم دیکھیں ترقی یافتہ کاموں کے لیے کوئی گرانٹ ایسا ہے ہی نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک ایسا صوبہ جو کہ مقروض ہے, دہشت گردی کا شکار ہے, اس کے لیے کسی بھی قسم کے ثوابدیدی گرانٹ کی ضرورت تھی؟ یہ اس طرح ہے نا, ابھی لے کر رہے ہیں, ابھی کٹ موشن شروع ہوں گے, سپلیمنٹری بھی یہ لے کر آ رہے ہیں. وہ سپلیمنٹری نان اے ڈی پی اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے جو بات کی ثوابدیدی, ثوابدیدی وہ مور دین 97 بلین ہے. ابھی جو اس نے جو چیزیں رکھی ہیں اس میں پرسوں جو میں تقریر کر رہا تھا تو ایک چیز 50 ارب اس نے رکھی ہے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ. میں نے تقریر میں یہ کہا کہ ابھی تو وہ سسٹم ختم ہے. جو تحصیل چیئرمین ہوتے تھے وہ بیچارے تو ادھر آ کر آپ لوگ لاٹھی چارج کرتے تھے, کبھی پتھراؤ کرتے تھے, اس کو سنگل پنی نہیں دی. جب یہ ختم ہوا تو 50 ارب کس کے لیے رکھ رہے ہیں؟ یہ سارا فراڈ ہے. فراڈ کے علاوہ کچھ نہیں ہے. میں نے ادھر بھی تفصیل سے میں نے بتایا, ثابت بھی کیا ہے. ابھی سپلیمنٹری آئے گی, اس میں بھی اوپننگ سپیچ میری ہوگی, میں ایک بار پھر ثابت کروں گا کہ یہ سارا فراڈ ہے. آخر میں ڈاکٹر صاحب سے یہ بتا دیں کہ کس طریقے سے ہم اس دہشت گردی پہ اور صوبے کی صورتحال پہ کس طرح اس کو بہتری کی طرف لا سکتے ہیں اور دہشت گردی کنٹرول کر سکتے ہیں. دیکھیں جی, اس طرح ہے نا, ابھی جس طرح میں نے بات کی کہ آج پاکستان جس پچ پر ہے, جس لیول پر ہم چلے گئے, تو یہ اب لائبلٹی ہے. اگر پہلے کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ فلاں کی پالیسی ہے, فلاں کی پالیسی ہے, ابھی کسی کی پالیسی نہیں, کوئی بھی یہ نہیں چاہتا. وہی جو لوگ کہتے ہیں گڈ بیڈ کانسیپٹ, فلاڈنگ کا, وہ چیزیں نہیں ہیں. لیکن یہاں کی حکومت کی بھی رسپانسبلٹی ہے. بدقسمتی یہ ہے, میں اکثر یہ انٹرویوز میں, تقریروں میں یہ کہتا بھی ہوں کہ پاور سینٹر سے مجھے گلہ ہے, صرف مجھے نہیں تمام پختونوں کا گلہ ہے. کہ یہ جو سیاسی جراثیم ہیں, جو سیاسی نابالغ ہیں, پنجاب کو اس نے آزاد کروایا, اس سے بلوچستان کو آزاد کروایا, اسلام آباد کو آزاد کروایا. وائی ناٹ پختونخوا؟ صحیح, ہم نے کیا زیادتی کی؟ اس صحیح میچور ادھر گورنمنٹ ہو, میچور لوگ ہوں جو پریزنٹ کر سکے کیس, جو خود انٹرسٹ لے لے. جس طرح میں نے آپ کو ایپیکس کمیٹی کا ذکر کیا, میری پرائیورٹی یہ ہوتی اور یہ ہونی چاہیے کہ میں کم سے کم اگر ویکلی نہ ہو تو منتھلی میں ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ کال کر سکوں. اس پر زیر حاصل ڈبیٹ ہو, اس پر جدھر فلاز ہے وہ مینشن ہو, جو فیڈرل گورنمنٹ سے اسسٹنس چاہیے وہی ملنی چاہیے. جو بندے کے پاس دلیل ہو, ارگو کرنے کے لیے آپ کے پاس مٹیریل ہو, تو یہ کون سی راکٹ سائنس ہے؟ اس دور میں ہم اس جہالت سے کیوں نہیں نکل سکتے؟ جب آپ کے پاس اتنی اسٹرانگ فورس ہو کہ اپنے آپ سے 5 گنا بڑے پاور کو 72 گھنٹوں میں کہاں تک پہنچایا ہم نے؟ وہ مودی کی منیٹری کہاں تک پہنچائی؟ وہ تانیداری ختم ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ آج اگر دنیا ٹرسٹ کر رہی ہے اس وجہ سے کر رہی ہے, تو یہ کیا ہے, اس کو ختم کرنا کیا ہے؟ لیکن جب ہم گورنمنٹ خود کہے کہ نہیں, یہ الٹ جواب دے دے, ترجمانی کرے کس کے دہشت گردوں کی. میں اکثر کہتا ہوں یہ پی ٹی آئی, یہی تو بہت دور کی بات ہے کہ یہ دہشت گردی کے خلاف ہے, بلکہ میں یہ کہتا رہو, بلکہ یہ نیشنل اسمبلی میں کئی اسپیچز ہے میری کہ یہ جو پی ٹی آئی والے ہیں یہ فیسیلیٹیٹر ہے دہشت گردوں کے. کیوں میں کہہ رہا ہوں؟ ان کے اسٹیٹمنٹ آن ریکارڈ موجود ہے کہ عمران کہتا رہا جب یہ کابل ٹیک اوور ہوا, عمران نے کہا آج یوم فتح ہے, میں اس اسمبلی میں موجود تھا ایز اے پی ایم, اس نے کہا. یہ عمران کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ یہ جو دہشت گرد ہے ان کو آفیسز دے دے, ان کو وزارتیں دے دے. میرے لیڈر نے نہیں کہا, عمران نے کہا تھا. یہ عمران کی اسٹیٹمنٹ ہے. جب یہ لے کر آئے جو کپ اپ کی, آپ کو یاد ہوگا کابل والا, تو یہ سگنیٹری, یہ گورنمنٹ سگنیٹری بیرسٹر سیف اس گورنمنٹ کی طرف سے تھا, ہی سگنیٹری. اس نے کہا تھا, عمران نے کہا یہ ہمارے بگڑے ہوئے بچے, ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. تو یہ تو لانے والے ہیں. ایشو یہ ہے کہ جو گورنمنٹ خود لانے والا ہو تو وہ کس طرح ختم کرے.
جب سینسیبل گورنمنٹ آ جائے تو یہ چیزیں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے ختم کرنا. میں نے جس طرح ذکر کیا آپ کے پاس کون سی فورس ہے, آپ تو پوری دنیا بھر چاہ گئے ہو, صحیح, تو اس کو ختم کرنے کو کون سی راکٹ سائنس ہے؟ جب ول نہ ہو, جب گورنمنٹ فیسیلیٹیٹر بن جائے. صحیح, یہ اس سے پہلے چیف منسٹر نے ایپیکس کمیٹی کے میٹنگ میں کہا, کنفیشنل اسٹیٹمنٹ ہے کہ میں دہشت گردوں کو بھتہ دے رہا ہوں. کس کو؟ جو آپ کے بچوں کے سر کاٹ رہے ہیں, کس کو؟ جو آپ کے چوک چوراہوں میں دھماکے کر رہے ہیں. اس کے سارے وزراء یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھتہ دے رہے ہیں. یہ جب سیم نامنیٹ ہوا تو ترجمان نے کہا, ٹی ٹی پی کا جو ترجمان, کہ ہمارا دوست آ گیا. تو جب اس طرح حکومت ہو تو یہ ختم نہیں ہوگی. جب حکومت کی ول ہو کہ یہ ختم ہو تو یہ ختم کرنا کوئی راکٹ سائنس نہیں, مشکل کام نہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. شکریہ.